जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, साथियों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज लाहौर सुपर प्लेयर और बाबा सिकंदर ग्रुप के जो तकसीम इनामात थे वो खैर खैरियत से अपने अख्ताम पर पहुँचे और आज अभी उस्ताद मलक मुबशर खोकर के डेरे पर उनके साथी, देरी ना साथी और उनके शागिर्द वगैरह सब यहाँ पर बैठे हैं। तो उनको मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ कि इन अनथक मेहनत के बाद टूर्नामेंट उड़ाना और उसको कामयाब करवाना, और टूर्नामेंट के हवाले से जो है, जब कामयाब टूर्नामेंट होते हैं उसके बाद कामयाब तकसीम इनामात का सिलसिला शुरू होता है। दोस्तों, इनामात की मद में पैसे और जो भी होते वो तो दिए जाते हैं, मगर ट्रॉफियाँ एक फंक्शन में तकसीम इनामात का जो लुत्फ़ ही कुछ और होता है। हमारी इस कबूतर परवरी के शौक़ में जितनी जिद्दत बर्ड गैलरी के प्लेटफार्म से जो दोस्तों को देखने को मिलती है वो शायद कहीं मिलती हो। ये वाहिद प्लेटफार्म है जिनको पाकिस्तान के सब शहरों में एक मुकाम हासिल है, चाहे वो सिंध हो, पंजाब हो, KPK हो या बलूचिस्तान हो। मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने शौक़ को प्रमोट किया, शौक़ को गलियों से लेकर बाहर ले आए और दुनिया में उजागर किया। कहाँ राजा इफ्तिखार, कहाँ मलक मुबशर, कहाँ गजनफर, एक ही अब लगता है कि हम घर के फ़र्द हैं। तो ये कैसे मुमकिन हुआ? ये एक प्लेटफार्म था जिसने हम सबको इकट्ठा किया। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ सैयद तुराब हैदर को, जिन्होंने अनथक मेहनत के बाद ये कामयाबी हासिल की, और ये उसका सिला है कि आज हम इकट्ठे बैठे हैं। इतना बड़ा तकसीम इनामात आपने देखा और उसमें जो वलवला और जोश था, लोगों की आमद थी तकसीम इनामात में, ये किसी से ढकी छुपी नहीं। दोस्तों, फिर भी मैं आपको बताता चलूँ, उन लेजेंड लोगों के पास में लेके चलता हूँ आपको जिनकी चर्चे गलियों गलियों और शहर शहर और मुल्कों मुल्कों हैं। तो मैं समझता हूँ कि मैं आज कामयाब गया हूँ आपके सिंध शौकीन हजरात को उन लोगों से मिलाने, और वो तकसीम इनामात भी मैंने आपको दिखाया और लेजेंड उस्तादों से आपको मिलाने जा रहा हूँ और उनकी राय मालूम करता हूँ ये तकसीम इनामात कैसे शुरू की और इसकी कामयाब के पीछे क्या है। अस्सलाम वालेकुम उस्ताद जी, कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। आपके प्रोग्राम कामयाब की आपको बहुत बहुत मुबारक हो। इतना बड़ा प्रोग्राम आपने करवाया, इतने लोगों को इकट्ठा किया और लोग आपके पास एक काल पर चल के आते हैं। ये क्या राज है? ये कैसे मुमकिन होता है? उस्ताद जी, हम लोग ना लोगों से प्यार करते हैं, जी ठीक है। लोगों का जो हक होता है उनको हक देते हैं, बिल्कुल। ठीक है। टूर्नामेंट्स अच्छे होते हैं, ठीक है, हर चीज़ आपके सामने प्रॉपर हुई है, जी जी। तो फिर लोगों का फिर शौक़ बढ़ता है, इसीलिए लोग आते हैं, प्यार करते हैं। यही बात है जी। और मैं समझता हूँ कि छोटे से अरसे में आपने इतने बड़े ग्रुप को संभाला हुआ है, और आज जितनी आर्मी आपके साथ थी और जिसे एंट्री आपकी हुई है, मैं समझता हूँ कि आज आपने मेला लूटा है और इसमें कोई शक नहीं। तो शाह जी, आप क्या कहेंगे इस बारे में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं शुक्रगुजार हूँ आप लोगों का, इस दिन पर आपका आप चक्कर से आए, और जो हमारी पंजाब की जान है उस्ताद राजा इफ्तिखार काका साहब, इनका शुक्रगुजार हूँ कि ये आके हमें रौनक बख्शते हैं, मोहब्बत देते हैं। और मलिक साहब, इनका तो क्या मैं क्या शुक्रिया अदा करूँ इनका, इनसे जो मोहब्बत है, जो इनसे खलूस है, प्यार है, और आज की जो कंट्रीब्यूशन है ना इस फंक्शन की, वो मलिक मुबशर के नाम ही है, इनके ग्रुप के नाम है, बाबा सिकंदर ग्रुप के नाम है, इस ग्रुप के नाम है, इसके नाम है। उसकी क्या वजह है? ये मोहब्बतों और चाहतों का सौदा है गजनफर, और कुछ भी नहीं। ये आप लोगों का प्यार है कि आप लोग इतनी दूर से चल के आते हैं। पंजाब से जितने असातिज़ा आए, उस्ताद मुस्तफा डे वाले हों, उनके साथ सफदर बाजवा साहब हों, आसम पहलवान साहब हों, उनकी पूरी टीम आई, बड़ी लंबी फहरिस्त है। उधर से फिर आ गए हम ननकाना से, हम चौहान आ गए, जलालपुर भट्टियाँ से अदर पुराया आ गए, मिट्टू लाली आ गए, लाहौर के तमाम सीनियर असातिज़ा मौजूद थे, नामवर शख्सियात मौजूद थी। बस और क्या है, यही कहेंगे कि अल्लाह का शुक्र अदा किया जाए कितना कम है, और कोशिश करेंगे अगली दफ़ा और बेहतर करें। जो कमियां रह गई, जो कोताहियां रह गई, हर एक को अकोमोडेट करना ज़रा मुश्किल होता, फिर भी कोशिश की है। एक बात मैं भूल गया
کہ چلو ٹھیک ہے آپ نے تقسیم انعامات کرواتے ہیں جو بھی ہے. اس دفعہ آپ کی چھت سے جو رزلٹ آیا میں نے دیکھا ٹرافیاں وصول ہو رہی تھی نایاب حیدر صاحب کی چھت سے. تو یہ بھی آپ کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ کے گھر سے ایک اچھا رزلٹ آیا اور ان کی ٹرافیاں وصول ہوئی. میں نے آج دیکھی, پہلے کبھی ایسا نہیں دیکھا تھا. یہ کیسے ممکن ہوا؟ یہ کامیابی ہے. اللہ کا شکر ہے کہ کفر ٹوٹا. اچھا اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ کفر ٹوٹا. ماشاء اس اللہ. دفعہ ہم نے زبردستی انٹری کرائی, اچھا زبردستی. وہاں پہ بھی میں نے یہ کہا اور اس کے لیے پتہ نہیں کتنی کی گالیاں سنی. لو جی یہ اتنے کا ٹیکا تو یہ اتنے کا ٹیکا. تو وہ اصل میں وہ سارا ریورس ہو گیا اور بعد میں انہوں نے کہا کہ نہیں ایسا نہیں. اچھا جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ. دوستو یہ جو آپ کی کامیابی کا راز بہت اس میں راز چھپے ہوئے ہوتے ہیں, مگر اکیلا بندہ کچھ نہیں کر سکتا. ٹیم ورک ہے. تراب بھائی کی ٹیم ہے جس میں راجہ افتخار کاکا ہے, اپنا ملک مبشر ہیں, کئی لوگ ہیں. میں نام کس کس کا لوں؟ میں بھی تھوڑا سا ادنا سا کارکن ہوں ان کا, میں بھی تھوڑا ہاتھ بٹاتا ہوں. تو میں ابھی راجہ افتخار کاکا کی طرف چلوں گا کہ وہ بتائیں کہ یہ جو آپ کی دوست آپ کے ساتھ چلتے ہیں وہ آپ کتنا اس میں عمل دخل ہے, اور آپ کی پارٹی اور تراب حیدر کے بارے میں کچھ لفظ آپ بولیں. راجہ افتخار کاکا صاحب. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب بھائیوں کو, دیکھنے والوں کو السلام علیکم. اس میں ظفر بھائی شاہ صاحب کے ساتھ ہمارا آج کا نہیں ہے, کہہ لیں 15 سے 20 سال ہو گئے. 20 سال ہو گئے ہیں شاہ جی کے ساتھ ہیں ماشاءاللہ. ایک ہماری پارٹی کے اوپر, سابقہ پارٹی کے اوپر ایک بہت مشکل وقت آیا تھا جس وقت صاحب نے ہمارا بائک کاٹ کر دیا تھا. اس وقت بھی شاہ جی نے ہی چلایا تھا. یہ شاہ جی ماشاءاللہ شروع سے ٹورنامنٹ آرگنائز کر رہے ہیں. پنجاب کا میرے خیال میں شاہ جی آپ نے پہلا ٹورنامنٹ کروایا تھا سب سے, الحمدللہ بالکل. اور سب سے بڑی بات ہے ابھی پنجاب میں آپ کہہ لیں 7-8 ٹورنامنٹ ہوتے ہیں پنجاب کے, لیکن پرائز ڈسٹریبیوشن سیریمنی ہر سال انہی کے کپ کی ہوتی ہے. سب کو ٹرافیاں ملتی ہیں. اسی طرح کے بڑے بڑے فنکشن ہوتے ہیں, آپ نے بھی دیکھے ہیں کافی, گجرات میں بھی کیے ہیں, لاہور میں بھی کیے ہیں. یہ بڑی اچھی دیکھیں, کبوتر اڑانے پیسے مل جانے کی بات نہیں ہوتی ہے. جو ونر آتا ہے اس کو وکٹری سٹینڈ پہ آنے وہ اپنا مزہ ہوتا ہے, اسی لیے کبوتر اڑتے ہیں. تو شاہ صاحب کو بہت کریڈٹ جاتا ہے, انہوں نے شو کو بہت آگے بڑھایا اور سیرمنیز بھی کی ہیں اور بڑی بڑی اچھی سیرمنیز کی ہیں. یہ میں ایک بات کی تائید کروں گا راج صاحب کی کہ اصل چیز ہے وکٹری سٹینڈ. اصل میں کل دوبارہ پوسٹ شیئر کی نا, تو اس لیے میں ان کی بات تائید کر رہا ہوں کہ 6 فون آ گئے, ہمیں وہ نہیں بلانا. یعنی ہر ایک چاہت ہوتی ہے. ہر سال یہ فنکشن کرتے ہیں جیلم میں, ان کی ایک منفرد مثال ہے. اپنے جیب سے ان لوگوں نے پیسے لگانے, شوق کروانے, تقسیم انعامات اپنے جیب سے کرنی ہے اور ڈونیشن علیحدہ کرنی ہے. راز صاحب ایسے ہی ایسے ہی, اور اس سے زیادہ اور کیا ہے, اور لوگوں کو وکٹری سٹینڈ پہ جگہ دینی ہے. یہ ہمارے ساتھ ملک صاحب ہیں اور ان کا کنٹریبیوشن دیکھیں نا. اس فنکشن کے لیے میں نے وہاں پہ بھی اناؤنس کیا. مجھے 2-3 دفعہ نے روکا کہ کوئی چیز اناؤنسمنٹ نہیں کرنی. میں کہ کیوں نہیں کرنی بھائی, دیے اس نے تو اسی کا نام ہونا چاہیے نا. وہاں پہ پلیٹوں کے اوپر تو نہیں کسی کو پتا چلنا کہ وہاں سے آئے. بات یہ نہیں ہے کہ چاہت کا ہی سودا ہے, محبت کا سودا ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. بالکل. اور آج بھی دیکھیں نا, ان کا آج بھی 6 استاد کی آج انہوں نے 6 کیے نا. بالکل 4 استاد کی. کہنے کا مقصد یہ کیا ہے, بات یہی ہے کہ ہم لوگ تو سب بیٹھے ہوئے ہیں نا, راج صاحب کا بہت کنٹریبیوشن ہے. آج آپ دیکھیں کہ پورے فنکشن میں ہر ایک کی خواہش تھی, اس کے بہت بڑا اعزاز ہے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ہر ایک کی خواہش تھی کہ میں راجہ صاحب انعام دیں اور ان کے ساتھ میری تصویر بنے. اور اسپیشلی جب میں نے نہیں بلایا تو انہوں نے کہا کہ نہیں جی بلاؤ, کھانا چھوڑ کے آ جاؤ, کھانا چھوڑ کے آ جاؤ. جی بالکل. یہ جو ریوارڈ ہے نا, اس کا کوئی مول نہیں. میں آپ کو بتا, صحیح بات. اس کی وجہ بتاؤں کیوں ہے. یہ ہر ایک کو عزت دیتے ہیں. بلکہ کئی دفعہ میں غصے میں آ جاتا ہوں, کہتے شاہ جی چھوٹوں پہ کوئی گال نہیں. کئی چیزوں یعنی میں کہوں گا کہ نہیں شاید راز صاحب ایسے آتی ہے, کہ نہ کوئی گال نہیں. کبھی کسی حریف کے ساتھ آپ ثابت کر دیں, میں دیندار ہو جاؤں گا کہ راجہ صاحب کی طرف سے زیادتی ہوگی کسی حریف کی. میں کہہ رہا ہوں یہ اوپن چیلنج ہے, یہ میرا اوپن چیلنج ہے. وہ پپلا ہو, وہ جیلم ہو, یعنی پنجاب کا ایک کونے سے لے کے دوسرے کونے تک, یہ میرا چیلنج ہے کہ راجہ صاحب کی طرف سے کہیں کسی حریف کے ساتھ زیادتی تو بڑی دور کی بات ہے, کہیں یہ کہنے کہ بہت ساری اوفی ہو گئی ہے. صحیح بات ہے.
یہ تو بات ماشاءاللہ سب جانتے ہیں اور ببانگ دہل جانتے ہیں، ایسے نہیں ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ سجاول ڈورو صاحب ان کے بہت ہی بہترین شاگرد تھے، اللہ ان کو جنت میں جگہ دے۔ وہ سانحہ مجھے یاد ہے کہ جب ہوا تھا ان دوران بھی رائے صاحب نے صبر کیا تھا اور گیم کو جاری رکھا، اس وجہ سے کہ میری طرف سے کوئی بات ایسی نہ ہو۔ دوستو، بات جو ہوتی ہے عمل والی کام اور نظر آتی ہے۔ میں سامنے کی تعریف نہیں کر رہا، ہمیں علم ہے، ہم واش کرتے ہیں دوستوں کو، اور میں اپنی ذاتی میری خواہش ہوتی ہے کہ میں اچھے دوستوں سے ملوں، ان سے کچھ حاصل کروں۔ ایک سوال میں نے پوچھنا ہے جب آپ بات کریں۔ جی ہاں دوستو، یہی بات ہوتی ہے۔ جو یہ سارا یہ پنڈال سجا ہوا ہے نا، یہ ٹرافیاں جو آپ دیکھ رہے ہو، یہ کسی نے ایسے نہیں دی ہے، یہ محنت سے سجائی گئی ہیں، محنت سے حاصل کی ہیں۔ یہ جو ٹرافیاں آپ دیکھ رہے ہو بند کمرے میں، یہ ایسے محنت سے اور یہ جو گرمی میں پسینہ جلا کر انعام حاصل کیا جاتا ہے، یہ ان کا ایک صلہ ہے۔ تو شاہ جی کی طرف چلیں گے۔ میں نے ایک سوال پوچھ رہا ہے راج صاحب سے، جی بڑے عرصے سے۔ راج صاحب کیسا محسوس کرتے ہو کہ لوگ انی چاہت اور انی محبت کرتے ہیں؟ کوئی دل چ کوئی فخر محسوس ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ نہیں شاہ جی، شکر الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کی ذات کا شکر کرنے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس قابل بنایا ہے کہ کوئی چلو تصویر لینا بھی اگر چاہتے۔ باقی شاہ صاحب شوق سی، شوق محنت کرتے سی، اللہ تعالیٰ نے عزت دیتی ہے۔ سر منفرد ضرور نام دیتا ہے۔ جی جی ضرور، تو شاہ جی پھر وہ فرونیت ہو جاتی ہے نا۔ نہیں میں ویسے میں فخر کی کبھی ہاں دل جی۔ بندہ بیٹھتا ہے نا تے جس طرح کہتے ہیں شکر ادا کرتے پروردگارا ہاں جی کنا نواز دیتا ہے۔ جی یہی ہے اصل نوازنا تے یہی ہے نا کہ لوگوں کی چاہت ہونا۔ جی جی میں یعنی جتنے تسی چلے جاؤ نا، میں دیکھا اتنے میلہ لگ جاتا ہے، الحمدللہ اللہ میلہ تعالیٰ لگ کا شکر ہے۔ اور لوگ خواہش کرتے ہیں ہاں تھوڑا جی، ملن نوں، تھانوں دیکھن دی۔ تھانوں دبئی چ بھی یاد ہے نا ہاں جی ہاں جی، کہ لوگ کس طرح اکٹھے ہو جاتے کس تھے۔ طرح اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ جی ایسی بات ہے بالکل۔ ہار اور جیت اگر آپ کا گیم مکمل ہے نا، میں آپ کو اپنی رائے سے بتا رہا ہوں کہ آپ کا گیم مکمل ہو گیا، آپ کا شوق مکمل ہو گیا، ہار جیت نہیں، ہاں جی آپ کا شوق اچھا ہو گیا تو آپ جیت گئے ہو، آپ ہارے نہیں ہو۔ رائے صاحب سے ہم نے یہی باتیں سنی ہیں اور بشیر بھائی سے بھی یہی باتیں سنی ہیں کہ آپ شوق کو برقرار رکھو، اپنے کلیبر تک رکھو، تاکہ جو آپ کے شاگرد ہیں وہ مثالیں دیں، بقایا جات آپ کو مثالیں دیں۔ ریکارڈ ایسے نہیں بنتے، ریکارڈ بنانے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگانا پڑتا ہے، اور ریکارڈ بنتے ہی ٹوٹنے کے لیے ہیں۔ ایک توسیع اور کر دوں بات میں جی۔ کہ آپ نے ریکارڈ کا ذکر کیا، 9 دفعہ جیلم 9 دفعہ جیلم چاہیے۔ 9 دفعہ جیلم چیمپئن۔ یہاں ایک دفعہ ہو جائے نا تو آپ نے بھی ہمیں ہی کہا تھا صحیح ہے۔ کہ وہ آج کیسے ہی نام جیت لیا۔ ہاں۔ یہ میرے خیال میں نا ہم نے کوئی 10 یعنی اس طرح کے میجر لیول پہ، اور یہاں کوئی جلدی سے سال خالی نہیں جاتا الحمدللہ۔ 9 دفعہ ہم چیمپئن رہے ہیں۔ 2007 میں ہم نے پہلی دفعہ کا ٹورنامنٹ آرگنائز کیا تھا جیلم سے، اچھا تو 3 دفعہ کے رنر اپ ہیں جیلم میں ہم۔ ایک دفعہ میں 6ٹھی پوزیشن تھی، اور کوئی سال ایسا نہیں جس سال پوزیشن آئی ہو۔ اچھا 3 دفعہ رنر اپ، 2 دفعہ میرے خیال میں 3rd یا 4th پوزیشن تھی، ایسے ہی کچھ سسٹم ہے۔ 9 دفعہ کے چیمپئن۔ اب یہ دیکھیں نا ادھر بھی آپ ٹرافیاں پڑی دیکھ رہے ہیں، اسی کی بھی اس طرح میں دیکھیں محنت جہاں ہے نا، جہاں محنت ہے وہاں کامیابی ہے۔ لفظ کیا ہے؟ جہاں محنت ہے وہاں کامیابی ہے، جہاں باتیں ہیں وہاں پہ کامیابی نہیں ہے۔ بالکل جہاں محنت ہے، جہاں پہ عمل ہے۔ چیمپئن بنے 2010، اس وقت لارڈس کو کلین سویپ کرنا ایک بڑا اوکھا کام سمجھا جاتا ہے۔ لال جی بہرحال جی بات یہاں تک ختم نہیں ہوتی ہے۔ آپ نے حریف اچھے پالو، آپ خود اچھے ہو تو آپ کے حریف بھی اچھے ہونے اچھا میری چاہیے۔ بات سنیں، ایک وہی بات آپ کی بڑھاتا ہاں۔ ہوں، سارے حریف آئے؟ ہاں جی بالکل آئے، سب آئے؟ بالکل آئے، ایبسنٹ ہوا کوئی؟ نہیں ہے، سب کیوں؟ آئے ماشاءاللہ۔ دیکھیں کوشش یہی ہے نا کہ جو جیتے ہیں ان کو، تو جیسے آپ کو مثال دی 2-3 منٹ سے اوپوزیشن کا فرق ہو گیا۔ پہلے ہم نے اناؤنس کرتی تھی
उनके पेपर आए बाद में, हम उन पे एतराज कर सकते थे कि जी आपने क्यों गलत लगाया, क्यों गलत टाइम लगाया। नहीं, कोई गल नहीं, दो इंसाफ के तकाजे हैं शाह जी। अगर आप इंसाफ का शौक नहीं, मैंने एक सवाल किया था आपको, आपको याद है नहीं, आपकी ऑफिस में मैंने कहा शाह जी आप इतना खर्चा कर रहे हो, टूर्नामेंट करवा रहे हो, कहाँ कहाँ लोगों को भेज रहे हो विजिट पे, इतना खर्चा आपका होता है, मुझे तो नहीं समझ में आता इसमें कोई बचत होती है टूर्नामेंट करवाने में, उल्टे खर्चे होते हैं। सर नहीं, ये आपको मैं आपको बात बता दूं, जब आपने अपना ग्रुप चलाना है या अपने शौक के लिए करना है ना, तो आप ये शौक के लिए कर रहे हैं, किसी के लिए नहीं कर रहे हैं। सही बात है। उसके लिए करने हैं, उसके लिए आपको अपना कंट्रीब्यूशन डालना है। अगर आप ये कहें कि आप वैसे बैठ के कोई कंट्रीब्यूशन डाल लेंगे तो वो मुमकिनात नहीं होती। अब ये उड़ाएगा या आप उड़ाएंगे या राज साहब उड़ाएंगे नहीं, तो कंट्रीब्यूशन कहाँ से आएगा? मुझे गनफर भाई बात पता क्या है, शौक करने और करवाने के लिए ना सबसे पहले बंदे का अंदर साफ होना चाहिए, ठीक है, दिल में मैल नहीं होनी चाहिए, मुनाफकत नहीं होनी चाहिए, फिर कभी भी ये ज़िंदगी में शौक ख़राब नहीं होगा। जब ये शौक खराबी की तरफ गया मुनाफक बंदों की वजह से, वैसे ये शौक खराबी की तरफ जा ही नहीं सकता। बहरहाल जी उनको भी अल्लाह हिदायत देगा। हाँ जी, मुनाफिक हो या कोई भी हो, सबको जो है ना ये चाहिए, हमारे दिल में सब सही हैं, आप खुद सही हो तो सब सही है। हाँ जी, सही ये बात है। अगर मैं अपनी छत भी उड़ाता हूँ, टूर्नामेंट पूरे सिंध के ऑर्गेनाइज करता हूँ, मॉनिटरिंग करता हूँ, और अल्हम्दुलिल्लाह 200 छतें में उड़ाता हम हूँ। लोगों को ऐसे लगता है कि सारी छतें आपकी हैं। हाँ जी, टोटली हरीफों की भी, आपकी भी, क्या सारी। नजर डालो तो बड़े बड़े होना तो ऐसा चाहिए ना। हाँ जी। ये ये तो देखो, नहीं जी, नहीं, जो मैं हूँ बस। ये देखिए जी, फैसल चौहान साहब शागिर्द खास उस्ताद राजा इफ्तिखार काका साहब, चालू ही दे दो। आहत मलिक साहब, लो जी ऐसे जी ऑन एयर ले लिया शगीर्दी ना था। बटा लीजिए, शगीर्दी बटा लीजिए, तबादला कर ली ना, जेल वाले किसी रख लो। झेलम के रहे ये जी शागिर्द बैठे हैं जी, उस्ताद मलिक मुबशर खोकर साहब के जी, और शागिर्दी नहीं, उनकी माशाल्लाह अपनी छतें हैं, हाँ जी, परफॉर्म करते हैं, यानी उड़ाने की कोशिश करते हैं। और मुबशर भाई आपके इस टाइम जो छतें उड़ रही हैं आपके अपनी पार्टी की या अपने जो कहते हैं शागिर्दों के जो है, वो मैं समझता हूँ कि पूरे पंजाब में इस टाइम है। एक सवाल पूछ लेने दें। अच्छा। एक सवाल पहले फिर राजा पूछती कि जो आपने सवाल किया ना, इसके लिए जरूरी ये है राज साहब, जी जी सब कुछ तो शागिर्दां नूं दिखा देंदे हो, हाँ जी दस देंदे हो, ते उन्हां चों विच कुछ दूसरे उस किस्म दे भी आ जाते हैं जो लैके उड़ जाते हैं। उड़ी ਜਾਂਦੇ अजे रिसेंटली मिसाल है, मैं ना नहीं लेना, हाँ जी, हाँ जी। कोई गल नहीं शाह ये सच यार इन्ना सर्फ कित्थों आता है साडे? बस शाह जी देखो, पता तो नहीं चलता बंदे नाल हंडिया पर कहीं पता चलता है। हाँ जी, कोई गल नहीं, उन्हें ले लिया तो जेड़ा सारा कुछ लग जाता अबू फैसले ते अल्लाह ताला जात करता नहीं, है। अल्लाह ताला नियतां नूं फल लगदा है सर, नियतां नूं फल लगदा है जी। ये जो आप जी, सवाल आप कर आपके रहे थे, जो अभी इस टाइम रिसेंटली शागिर्द जा रहे हैं आगे, तो कितने आपके शागिर्द हैं इस टाइम, कहाँ कहाँ आपके शागिर्द वसी फैले हुए हैं? गनफर भाई शागिर्द तो हमारे माशाल्लाह पूरे पाकिस्तान में ही हैं, माशाल्लाह ठीक है। पंजाब में हमारी 4-5 अच्छी छतें हैं माशाल्लाह जो परफॉर्म करने वाली हैं, जो बड़े टूर्नामेंट हो रहे हैं, माशाल्लाह। और लाहौर में हमारी 10 छतें हैं जो गेट होने वाली हैं, अच्छी छतें हैं, और आहिस्ता आहिस्ता कोशिश अभी कर रहे अभी हैं। आपने रिसेंटली एक छत का इफ्तिताह किया है हाँ जी, वो फैसलाबाद में, उनकी क्या से आप देख रहे हैं? वो छत इंशाल्लाह ताला एक साल में बहुत आगे जाएगी। आगे अच्छी छत है। अच्छी अच्छी छतें आपके पास आ रही जी हैं। जी, अच्छी अच्छी छतें आ रही हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। मैनेज करना बहुत बड़ी बात है, मैनेज करना। दोस्तों इसी के साथ मैं इजाज़त तो नहीं लेना चाहता, आपके साथ ही हूँ, हम आपके साथ हैं, आप हमारे साथ हैं। बहुत अच्छी गुफ्तगू हुई और मयारी गुफ्तगू हुई। गजल पर मैं आपका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ, अपनों के शुक्रगुजार हुआ जाता है, अपनी मोहब्बतें आप लोगों के आने से, आपके आने से जो मोहब्बत है, आपके जो खलूस से जो मोहब्बत है, मुझे लगती है अगर आप ना हो तो मैं अकेला क्या हूँ? नहीं आप सब बिल्कुल लोग बिल्कुल सब लोगों का ये है, है। सब लोगों का ये एक मजमुआ है, गुलदस्ता है, और इस गुलदस्ते को सजाने के लिए हम सब इकट्ठे हैं। मैं पिछले दिनों में आपके सिंध के जो हमारे जो प्यारे हरीफ भी थे, मुखालिफ कह ले, लेकिन कबूतरों के थे, रियान भाई और इंतकाल कर गए, उनका बड़ा अफसोस हुआ। बड़ा अफसोस। कि मेरी क्या उनकी कोई तबीयत से पहले भी थी उनको प्रॉब्लम, या
نہیں میں بھی کہوں گا یار کہ جی ریحان کے جانے کا بہت اچھا ایک ہمارا قابل حریف تھا، آدمی ایک تھے۔ اچھا کھلاڑی تھا جو دیکھیں بات یہ نہیں ہے ہمارا جو بھی اختلاف تھا وہ کھیل تک تھا. جی ہاں ریحان فضل خان یہ ہمارے اس کھیل کا حصہ تھا. بالکل. اللہ تعالیٰ ان کی درجات بلند کرے, آمین ان کی آمین مغفرت کرے, آمین. اور ہم سب نے بھی چلے جانا ہے ایک دن. بالکل بالکل. بات یہ نہیں ہے, اور بہرحال اللہ تعالیٰ ان کی آسانیت فرمائے, ہماری آمین دعا ہے. آمین. بالکل دعا ہم سب لوگوں کی طرف سے ان کے لیے دعا ہے جی, دعا ہے جی بالکل. اور ہمارے پورے گروپ کے لیے ان کی طرف سے یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی درجات بلند کرے. آمین آمین. دیکھیے جی, استاد ریحان فضل خان صاحب کراچی کے نہیں پورے پاکستان کے بہت بڑے لیجنڈ استاد تھے. ان کی وفات پر سب کو دکھ پہنچا ہے. جیسے تراب بھائی نے, استاد راجہ افتخار نے اور ملک مبشر نے کہا ہے کہ ہمارے جو بھی کچھ معاملات تھے ہم نے درگزر کیے, اور اللہ تعالیٰ ان کو درجات بلند کرے, ریحان بھائی کو, اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے. ہم سب کو آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. ابھی یہاں سے ہم اجازت لیں گے. اللہ حافظ. لیجیے اسی کے ساتھ دکھا کے اجازت لیں گے. تھینک یو ویری مچ. پیراگون سٹی بیس ٹھیک ہے, من اجازت پہنچا ہے.